نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا جگمگا اٹھا زمانہ ہو رہ گاتی تھی ترانہ یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرف الشهداء تمارا كرك دنيا سي کنارا رکھتا ہے تم سے سہارا لو خبر جلدی خدارا یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله وعلى آلك وأصحابك يا نورا من نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل وسلم بارك على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وزيائها وآله وأصحابه دائما أبدا ملك بادشاہ ودا نوازا كريما كاشادا سر شام سے یہ محفل منعقد کی گئی مولا اسے تو اپنے فضل و کرم سے اپنے بزرگان دین کے صدقے میں قبول فرما اس میں جن جن حضرات نے حصہ لیا اپنے کلام کے ساتھ مالک و مولا اور جس حیثیت سے بھی مالک و مولا اس بزم میں جو لوگ آئے سب کی حاضری کو قبول فرما اور سب کو دارین میں اس کی بہترین جزا عطا فرما پروردگار عالم شمس الدین صاحب ساقی نے اس پروگرام کو کیا ہے مولا اپنے حبیب کے صدقے میں انہیں جزائے خیر عطا فرما اور انہیں اس طریقے کی محفل رچانے اور بتانے کی توفیق کے رفیق عطا فرما پروردگار عالم ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرما برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما ہم سب کو اسلامی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اور ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرما پروردگار عالم ہم میں جو بیماروں نے شفا کامل و عاجل عطا فرما جو قرضدار ہونے بارے قرض سے سبک دوشی عطا فرما جو بے اولاد ہونے نیک اور صالح اولاد عطا فرما جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما پروردگار عالم ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما ان کے درجات کو بلند فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما مالک و مولا جن بزرگوں کے شان میں یہ عرس اور یہ مقدس محفل کی گئی ہے مولا ان کا تادیر ہم سب پر سایہ نصیب فرما اور ان کے نام کی محفلیں کرنے کی توفیق عطا فرما
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي الأمي وعليه صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله.